बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। यूट्यूब चैनल पर तारिक मतीन आपको खुश आमदीद कहता है। सबसे पहले आपसे दरख्वास्त कि अगर आप चाहें तो चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि वो चीज़ें जो मैं चाहता हूं आप तक पहुंचें वो आप तक पहुंच सकें। अमेरिका चीन के मुकाबले पर आ गया है। चीन और भारत के दरमियान जारी कशीदगी में इस वक्त इस खत्ते के लिए ये सबसे तशवीशनाक खबर है। ये खबर ना तो इस खत्ते के लिए एक अच्छी खबर है, ना ही चीन और भारत की कशीदगी में चीन के दोस्त, चीन के खैरखा इसे चीन के लिए एक बहुत अच्छी खबर करार दे रहे हैं। अमेरिका क्या करने जा रहा है, इस व्लॉग में हम इस पर बात करेंगे। इसके मुमकिन नताइज क्या हो सकते हैं, इस पर भी बात होगी। अमेरिका इस वक्त इस खत्ते में जो समंदरी हुदूद हैं उनमें अपनी इस रीजन में सबसे बड़ी बहरी मशक़ें करने जा रहा है। इन बहरी मशक़ों में अमेरिका के 2 तैयारा बरदार बहरी बेड़े शामिल हैं और 4 बड़ी जंगी कश्तियां इनमें हिस्सा लेने जा रही हैं। अमेरिका जहां इन मशक़ों का इनेकाद कर रहा है, कशीदगी में ज़बरदस्त इजाफा होने का खदशा है क्योंकि उसके नज़दीक ही चीन की बहरी मशक़ें जारी हैं। अब ये लिखते हैं वॉल स्ट्रीट जर्नल में, अमेरिकी सहाफ़ी हैं एलिस्टर गेल, उन्होंने लिखा है, उन्होंने अपने आर्टिकल में लिखा है कि इन मशक़ों का जो मकसद है अमेरिका की जानिब से वो चीन को एक पैगाम देना है। चीन को अमेरिका ये बताना चाहता है कि वो इस खत्ते में ख़ास तौर पर जो समंदरी हुदूद हैं उनमें चीन के जो टेरिटोरियल क्लेम्स हैं उन्हें इलेजिटिमेट समझता है। चीन के जो समंदरी हुदूद पर दावे हैं मिल्कियत के, उसको अमेरिका गैर कानूनी समझता है और अमेरिका चीन के बढ़ते फ़ौजी अज़ाइम से, चीन के इन समंदरी हुदूद पर दावों से खुश नहीं है। ये बात अमेरिका चीन को बड़े क्लियर अंदाज में बता देना चाहता है, इसलिए अमेरिका यहाँ सबसे बड़ी बहरी मशक़ें करने जा रहा है। जिस जगह ये मशक़ें हो रही हैं उससे बहुत नज़दीक चीन की मशक़ें जारी हैं। अमेरिका चीन और भारत की कशीदगी में मुसलसल बोलता रहा है, भारत का साथ देता रहा है, भारत की पीठ थपकता रहा है। अमेरिका चीन को इस खत्ते में भारत के साथ होने वाली इस कशीदगी में बदमाश करार देता है। अमेरिका ये कहता रहा है कि चीन जो है उसके एक्सपेंशनिज्म के अज़ाइम हैं और चीन को उनसे बाज रहना चाहिए। इस कशीदगी में कुछ यूरोपीय ममालिक और अमेरिका जो हैं वो भारत के साथ खड़े हुए हैं। अब इस तमाम तर सूरत हाल में ये जो बहरी मशक़ें हैं, ये बहरी मशक़ें, इनमें जो 2 बहरी बेड़े हिस्सा लेने जा रहे हैं, नेथन्स और उसके साथ साथ रोनाल्ड रेगन के नाम पर बहरी बेड़े हैं। ये बहरी बेड़े जो हैं ये बहुत ताकतवर, बहुत बड़े बहरी बेड़े हैं अमेरिका के। इनमें से एक जो है, इन्होंने मुख्तलिफ जो वॉर मिशंस हैं उनमें बड़े बड़े मिशंस में ज़िम्मेदारियाँ निभाई हैं। इनमें से एक की जो इराक़ के ख़िलाफ़ जंग थी अमेरिका की, इराक़ पर बल्कि मुसल्लत की हुई जंग, उसमें पहली ज़िम्मेदारियाँ थीं 2006 में। और ये बहरी बेड़े जो हैं ये मुसलसल कंटिन्यूसली ऑन द गो होते हैं और इस वक्त जो है ये 24/7 बहरी मशक़ें होंगी। इनमें जब जहाज़ उड़ेंगे उन हुदूद में कि जिन पर चीन अपना क्लेम करता है, उन हुदूद के बहुत नज़दीक, तो ख़त्ते में कशीदगी बहुत ज़्यादा बढ़ सकती है। ये बहरी बेड़े जो हैं वो एटमी हथियारों से मुसल्लह बहरी बेड़े हैं। दूसरी जानिब इन बहरी बेड़ों की मौजूदगी के मकासद के हवाले से जो एक्सपर्ट्स हैं वो ये कहते हैं कि जहाँ चीन को पैगाम जाएगा वहाँ खत्ते में कशीदगी बहुत बढ़ जाएगी। चीन के बहरी बेड़े, चीन की अफवाज मशक़ें कर रही होंगी, अमेरिका की अफवाज उसके बिल्कुल साथ साथ मशक़ें कर रही होंगी। यहाँ ज़रा सी भी गलती एक जंग को दावत दे सकती है, पूरे खत्ते को जंग में झोंक सकती है। नरेंद्र मोदी और उसके दोस्त यहाँ तबाही मचा सकते हैं। ये पहला मौका होगा हिस्ट्री में कि चीन की और अमेरिका की जो बहरी अफवाज हैं वो बिल्कुल साथ साथ ऐसी मशक़ें कर रही होंगी। गुज़श्ता कुछ दिनों में चीन और अमेरिका के दरमियान तकरीबन हर महाज पर, ख़ास तौर पर कोरोना वायरस के बाद तो ये कशीदगी बहुत बढ़ गई है, लेकिन वैसे भी अमेरिका अगर सुपर पावर है तो सुपर पावर को अगर कोई सुपर पावर चैलेंज कर सकती है, अमेरिका से आगे बढ़ सकती है मईशत के मैदान में, अस्करी मैदान में, टेक्नोलॉजी के मैदान में, तो वो वाज़े तौर पर चीन है। अमेरिका चीन को अपने लिए सबसे बड़ा ख़तरा समझता है और इसीलिए हमें दोनों मुल्कों की क़यादत की जानिब से बयानात में ये कशीदगी साफ तौर पर नज़र आती है। अब इस वक्त इन बहरी मशकों के हवाले से रियर एडमिरल जॉर्ज माइकल वाइकॉफ हैं। ये
رونلڈ ریگن پر جو ہے وہ کمانڈر ہیں، ان کا یہ کہنا ہے کہ ان مشقوں کا مقصد خطے میں ہم اپنے دوستوں اور اتحادیوں کو یہ پیغام دینا چاہتے ہیں کہ ہم ان کے ساتھ ہیں، ہم خطے کی حفاظت اور سلامتی کے مقاصد کو حاصل کرنے کے لیے ان کا ساتھ دینے آ رہے ہیں۔ وال اسٹریٹ جرنل اس پر اپنا تجزیہ یہ لکھتا ہے کہ چین جو ہے وہ خطے کے ممالک پر دباؤ بڑھا رہا ہے، جو بھارت کے ساتھ کشیدگی ہے جس میں فوجی مارے گئے ہیں، اس کو بھی وال اسٹریٹ جرنل، کیونکہ امریکی حکومت کا بڑا حامی اخبار ہے، تو وہ یہ لکھتا ہے کہ چین نے یہ بھی کیا ہے۔ چین نے ہانگ کانگ کے حوالے سے جو قانون منظور کیا ہے اور ہانگ کانگ کی خود مختاری کا خاتمہ کیا ہے، اس سے امریکہ خوش نہیں ہے۔ تائیوان کی حدود کو چین نے ہڑپ کیا ہے امریکی اخبار کے مطابق، اس سے امریکہ خوش نہیں ہے، اور امریکہ اس خطے میں ایک بار پھر، جس طرح سے امریکہ ہمیشہ دنیا بھر میں ٹھیکیدار بن کر دیگر ملکوں کا ان کے مقاصد کے لیے آتا ہے بظاہر، لیکن پھر اپنے مقاصد پورے کرتا ہے، تو امریکہ اس خطے میں آنے کی غلطی کر رہا ہے۔ لیکن اس سے پہلے امریکہ جن کے سامنے آیا ہے، ان میں ویتنام شامل ہے، ان میں افغانستان شامل ہے، ان میں عراق شامل ہیں، یہ انتہائی کمزور طاقتیں تھیں جن کے سامنے امریکہ آیا۔ امریکہ نے جن کی مدد کی مشرق وسطیٰ میں، اور جن لوگوں پر امریکہ حملہ آور ہوا اپنے ساتھیوں کی مدد سے، وہ انتہائی کمزور حریف تھے، اور امریکہ نے ابھی تک ان کی طاقت جو ہے وہ جو دیکھی تھی وہ برائے نام تھی، لیکن امریکہ نے کسی بڑی طاقت کو اب تک للکارا نہیں تھا۔ تو چین جو ہے وہ امریکہ کے لیے کتنی بڑی مصیبت کا سامنا اس کو ہو سکتا ہے، ماہرین کہتے ہیں کہ اس کا بھی امریکہ کو بھی خود اندازہ نہیں ہے، اور ایکسپرٹس کی اوپینین یہ ہے کہ یہاں امریکہ جو ہے وہ بڑی غلطی کرنے جا رہا ہے، کیونکہ امریکہ جس فوجی طاقت کو ٹیسٹ کرنے جا رہا ہے، وہ فوجی طاقت امریکہ کے اندازوں سے کہیں زیادہ خطرناک ہو سکتی ہے امریکہ کے لیے۔ اور اس وقت امریکی حکام یہ کہتے ہیں کہ چین جو اس خطے میں اپنی پڑوسی ممالک کی زمینوں کو، سمندری حدود کو ہڑپ کر رہا ہے، وہ چین نے کیا ہے امریکہ کی کورونا وائرس سے نمٹنے میں مصروفیت کو دیکھ کر، اس کا ناجائز فائدہ اٹھا کر۔ 2016 میں ایک انٹرنیشنل ٹرائیبیونل نے فیصلہ دیا تھا کچھ ممالک خطے کے، انہوں نے یہ اس ٹرائیبیونل میں اعتراض اٹھایا کہ چین ان کی حدود کو ہڑپ کر رہا ہے، اور چین پھر اس ٹرائیبیونل میں پیش ہوا۔ ٹرائیبیونل نے یہ فیصلہ دیا کہ یہ جو ٹیریٹوریل کلیمز ہیں چائنا کے، یہ غلط ہیں، اور چین نے ٹرائیبیونل کے اس فیصلے کو مسترد کر دیا۔ چین نے کہا تھا کہ ہم اس فیصلے کو نہیں مانتے، ہمارا دعویٰ اس ریجن پر درست ہے۔ امریکہ کو اپنی سرزمین پر بھی چین کے جواب کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ یہ ایک لمبے عرصے سے نہیں ہوا۔ امریکہ نے اپنی سرزمین پر جن خطرات کا سامنا کیا ہے، وہ خطرات براہ راست فوجی خطرات نہیں تھے، بلکہ وہ خطرات جو ہیں وہ دہشت گردی کے خطرات تھے۔ لیکن یہاں ماہرین کہتے ہیں کہ چین یہ غلطی، امریکہ یہ غلطی نہ کرے، معاف کیجیے گا، اور امریکہ کو اپنی سرزمین پر براہ راست خطرات کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ دیکھیے، اس وقت جہاں میں آپ کو یہ بار بار بتا رہا ہوں کہ بھارت نے کچھ ملکوں کی حمایت حاصل کر لی ہے۔ ایک تو راجناتھ سنگھ گئے تھے رشیا، تو رشیا سے انہیں اگر طیارے ملنے میں دیر ہوئی تھی، تو میں نے آپ کو بتایا تھا ویلاگ میں کہ رشیا نے ان کو میزائلز اور بامبز جو ہیں وہ فوری طور پر دینے کی حامی بھر لی، اور وہ بھارت کو دیے جا رہے ہیں۔ اور یہ جو میزائلز اور بامبز ہیں، یہ رشیا چین کے خلاف بھارت کی جو فضائیہ ہے اس کی طاقت بڑھانے کے لیے دے رہا ہے۔ نریندر مودی نے امریکہ کی یوم آزادی پر ٹویٹ کیا، اور ٹویٹ کرتے ہوئے ڈونلڈ ٹرمپ کو، امریکہ کو مبارکباد دی، امریکہ کے شہریوں کو مبارکباد دی، اور کہا کہ ہم دونوں دنیا کی دو بڑی جمہوریتیں ہیں، اور آپ کو آپ کے یوم آزادی پر ہم مبارکباد دیتے ہیں، ہم لوگوں کی فلاح کے لیے کام کرنے والے لوگ ہیں۔ تو امریکی صدر نے اس مبارکباد کا شکریہ ادا کیا اور لکھا کہ امریکہ کو بھارت سے محبت ہے، امریکہ لوز انڈیا، یہ ڈونلڈ ٹرمپ کے ٹویٹ کے الفاظ ہیں۔ اسے بھی اس وقت جو سچویشن ہے خطے کی، اس میں چین کے خلاف بھارت کی مدد کے لیے کلیئر پیغام امریکہ کی جانب سے قرار دیا جا رہا ہے۔ اس کی جو امپلیکیشنز ہیں اسے دیکھتے ہوئے ایک چینی ماہر ہیں، ان کا یہ کہنا ہے کہ بھارت اس پہ زیادہ خوش نہ ہو۔ بھارت تو یہ کوشش کرے گا کہ وہ امریکہ کی اور دیگر ملکوں کی جو حمایت ہے وہ حاصل کرے،
لیکن امریکہ کی جانب سے یہ حمایت کتنی ریئل ہے، کتنی اصل ہے، کتنی حقیقی ہے، اس کا اندازہ ان کا ہی کہنا ہے کہ اس سے لگا لیجئے کہ امریکہ میں کچھ دنوں میں الیکشن ہونے جا رہے ہیں، تو ڈونلڈ ٹرمپ اور ان کی جماعت کو حمایت درکار ہے امریکہ میں بسنے والے بھارتیوں کی، کیونکہ وہ بھارت کی سرکار کو، نریندر مودی کو، چین کے خلاف بھارت کو مدد دینے کی بات کریں گے، تو اس سے امریکہ میں بسنے والے جو بھارتی ہیں وہ ڈونلڈ ٹرمپ کے حق میں ووٹ کریں گے، ڈونلڈ ٹرمپ کی جماعت کے حق میں ووٹ کریں گے، اور اس سے انہیں فائدہ ہوگا۔ یہ فائدہ پچھلے الیکشن میں بھی ڈونلڈ ٹرمپ کو ہوا تھا، جہاں انہوں نے امریکہ میں بسنے والے بھارتیوں کو بڑے زبردست طریقے سے اٹریکٹ کیا تھا، اور ایک بار پھر اسے پولیٹیکل اسٹنٹ زیادہ قرار دیا جا رہا ہے، لیکن یہ تمام ڈیولپمنٹ جو ہے وہ اس خطے کے لیے انتہائی خطرناک قرار دی جا رہی ہے۔ ملتے ہیں آپ سے اگلی ویلاگ میں۔